کچھ اخبارات میں اور ٹی وی چینلز پہ لوکل ٹی وی چینلز پہ چلا تھا کہ پی ایم آئی یو کے اندر جو ٹینڈرز ہوئے بکس کے وہ میرے کسی فیملی ممبرز کو مل گئے ہیں, میرے دوستوں کو مل گئے ہیں, ان چیزوں دس طرح کی خبریں چلی. آج میں خود پی ایم آئی یو میں آ کے بیٹھا ہوں دیکھنے کے لیے کون سے ایسے ٹینڈرز ہیں جو کہ میرے دوستوں اور میرے جاننے والوں کو ملے ہیں. سب سے افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ ٹینڈرز جو ہیں ابھی تک کسی کو ملے ہی نہیں ہیں, وہ اوارڈ ہی نہیں ہوئے ابھی تک ٹینڈرز. اس طرح کی جھوٹی نیوز چلانی اور کسی کی عزت کو اچھالنا, ان کو خیال کرنا چاہیے, ٹی وی چینلز کو بھی, اخبارات کو بھی, کہ وہ بغیر سوچے سمجھے, بغیر ویریفائی کرے کہ وہ ٹینڈر کسی کو ملا ہے یا نہیں ملا یا کیا ہوا ہے, اس کی ڈیٹیل میں گئے بغیر وہ اس طرح کی خبریں چلا جاتے ہیں. میں اس دفعہ نام نہیں لے رہا چینلز کا اور اخبارات کا, مگر میں آپ کو وارن کر دوں کہ نیکسٹ ٹائم اس طرح کی جب خبر چلائی, فیک نیوز چلائی, جعلی خبر چلائی, نقصان دینے والی خبر چلائی کسی نے, میں اس ٹی وی چینل کا اور اس اخبار کا نام بھی لوں گا اور میں آئیڈینٹیفائی کروں گا کہ یہ کون لوگ. اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر نئے ہیں اور اس طرح کی پورے پاکستان سے اسکولس, کالجز اور یونیورسٹیز کے ایڈمیشن رزلٹ, اسکالرشپس اور بے تحاشا ایجوکیشنل نیوز کے ساتھ آپ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور اس بیل کے آئیکن کے اوپر بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز سب سے پہلے آپ کو بھی